بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ہم اس سے پہلے دیکھ چکے تھے جو مصنفان لیسن لاتے ہیں جس کا وہ نام رکھتے ہیں الاسم المعتل، الاسم المعتل الآخر، جس کے دو پارٹس تھے المکسور و احوال اعرابہ، المنقوص و احوال اعرابہ، جس کے متعلق ہم نے مثالیں، بحث اور قواعد وہ ہم پڑھ چکے ہیں. آج ہم انشاءاللہ تعالی ان قواعد، جو چار قواعد ہیں اس لیسن کے ساتھ جو تعلق رکھتے ہیں، المکسور و احوال اعرابہ، المنقوص و احوال اعرابہ. اس سے پہلے کہ ہم اس لیسن کے جو یہ قواعد ہیں اس کو کنٹینیو کریں پڑھنا یا ان کی تعلیق دیکھنا، اس سے پہلے میں ایک چیز کہنا چاہوں گا جو اس لیسن کے ساتھ تعلق رکھتا ہے تاکہ سیاق جو ہے کلام کا وہ واضح ہو جائے. وہ یہ ہے کہ جو یہ ہم اس وقت پڑھ رہے ہیں یہ سب کچھ الاعراب کے ساتھ تعلق رکھتا ہے. الاعراب، اور اعراب کا ایک قسم ہوتا ہے الاعراب التقدیری، الاعراب التقدیری. اور میں اسے پہلے کہہ چکا ہوں کہ الاعراب التقدیری اس اعراب کو کہتے ہیں ما منع من ظہورہ مانع، ما منع من ظہورہ مانع، کہ جس کے ظاہر ہونے سے ایسا اعراب. اصل اعراب کا یہ ہوتا ہے کہ اعراب اپنے کلمے کے آخری حرف پر ظاہر ہونا چاہیے، لیکن مگر کبھی کچھ کلمات ایسے ہوتے ہیں جن کے آخری حرف، حروف کے احوال کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ اس پر اعراب ظاہر نہیں ہو سکتا کسی مانع کی وجہ سے، کسی بیریئر کی وجہ سے، کسی رکاوٹ کی وجہ سے. مانع اصل میں کہتے ہیں اصطلاح میں ما یلزم من وجودہ العدم، کہ اگر وہ کوئی چیز پائی جائے اس کی وجہ سے کسی دوسری چیز کا، کسی حکم کا پایا جانا وہ ممکن نہیں ہوتا ہے، وہ معدوم ہوتا ہے، وہ حکم ایبسنٹ ہوتا ہے. اس لیے کسی معنی کی وجہ سے اعراب کا ظاہر ہونا وہ ایبسنٹ ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں اعراب التقدیری. اور اس کے بنیادی تین اسباب ہوتے ہیں. نمبر ایک التعذر، جو میں اس سے پہلے کئی بار دہرا چکا ہوں. التعذر یعنی لا يمكن ظهور الحركه، کہ حرکت کا ظاہر ہونا اس حرف پر ممکن نہیں ہے، کیونکہ وہ حرف ہی ایسا ہے جیسے الف، جیسا کہ ہم اس لیسن میں دیکھتے ہیں جو مکسور ہوتا ہے وہ ایسا معرب اسم ہوتا ہے جس کے آخر پر الف ہوتا ہے، اور الف پر اعراب ظاہر نہیں ہو سکتا، اس لیے اس پر الاعراب التقدیری ہوتا ہے. جس کی وجہ یہ ہوتا ہے کہ اس پر اعراب اس لیے ظاہر نہیں ہوتا ہے کیونکہ اس کی وجہ ہوتا ہے التعذر. دوسرا سبب ہوتا ہے الثقل، الثقل یعنی باری پن، زبان پر وہ اس حرکت پر اعراب کو ظاہر کرنا وہ باری ہوتا ہے، الثقل. اور وہ منقوص میں ہوتا ہے کیونکہ اس کے آخر پر جو حرف ہوتا ہے جس پر اعراب ظاہر ہونا چاہیے تھا لیکن نہیں ہوا وہ ہے یا، اور وہ ہے یا. اس پہ پھر تفصیل ہے جو ہم دیکھیں گے کہ نصب کا اعراب ظاہر ہوتا ہے لیکن ضمہ اور کسرہ کا اعراب ظاہر نہیں ہوتا ہے، البتہ جو الف ہے اس پر تینوں قسم کے اعراب ظاہر نہیں ہوتے ہیں. اور تیسرا جو ریزن ہوتا ہے جو ہم اس وقت یہاں پہ نہیں پڑھ رہے ہیں اس لیسن میں، وہ یہ ہے کہ اسے کہتے ہیں المناسبہ، المناسبہ یعنی مناسبت کی وجہ سے، یعنی کوئی کلمہ ایسا ہے جس کے ساتھ کوئی ایسا دوسرا حرف جڑا ہوا ہے جس کی مناسبت کی وجہ سے وہ اپنے پہلے والے حرف پر کوئی مناسب حرکت چاہتا ہے جس کی وجہ سے اصلی جو حرکت تھی وہ ظاہر نہیں ہوئی، اور وہ تب ہوتا ہے جب یا متکلم جڑتا ہے کسی کلمے کے ساتھ. مثلا کتاب کے ساتھ ہم جوڑیں گے یا متکلم بنے گا کتابی، مثلا ہذا کتابی، ہذا کتابی، اصل میں تھا ہذا کتاب، اعراب ظاہر ہوا لیکن جو ہی یا متکلم جڑ گیا وہ بن گیا ہذا کتاب. اب یہاں پر با پر جو کسرہ ہے یہ مجرور جو اعراب ہوتا ہے اس اعراب کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ یہ یا کی مناسبت کی وجہ سے، یا اپنے پہلے والے حرف پر چاہتا ہے اس پر کسرہ ہو، اس لیے اس پر بھی تقدیری اعراب ہوتا ہے
اس کے مطلب بھی ہم کہتے ہیں کہ با جو ہے وہ مرفوع ہے بضمت المقدرہ، منع من ظہورها الحرکت المناسبہ، الحرکت المناسبہ. تو یہ تھا تاکہ اس قسم کا جو کنٹیکسٹ ہے وہ واضح ہو جائے کہ یہ کس متعلق اعراب کے، کس اعراب کے متعلق ہم اس وقت بات کر رہے ہیں. جو ہم نے قواعد دیکھے تھے قاعدہ نمبر 40, 41, 42 اور 43، اس میں ہم نے دیکھا تھا المکسور هو كل اسم معرب آخره الف لازمہ، کہ مکسور ہر وہ معرب اسم ہوتا ہے، پہلی قید اسم، دوسری قید معرب، تیسری قید آخر پر ہوتا ہے کیونکہ اعراب نیچرلی آخر پہ ہوتا ہے، اور مکسور کا جو آخری حرف ہوتا ہے اس کے آخر پر ہوتا ہے الف لازمہ، جو ہم ابھی دیکھیں گے کہ اس سے کیا مراد ہے. 41 قاعدہ میں بیان کرتے ہیں تقدر على آخر المكسور حركات الإعراب الثلاث، کہ مکسور کے آخری حرف پر جو الف ہوتا ہے اس پر اعراب کی تینوں قسم یعنی رف، نصب اور جر، ان تینوں قسم کی تقدیر کی جاتی ہے، جس کی وجہ میں میں نے بیان کی اس کا وجہ ہوتا ہے تعذر، جو ہم ابھی دیکھیں گے. قاعدہ نمبر 42 میں پھر منقوص کے متعلق بتاتے ہیں کہ المنقوص هو كل اسم، منقوص ہر وہ اسم ہوتا ہے جو نمبر ایک اسم ہو، نمبر دو معرب ہو، اور اس کے آخر پر یا اے لازمہ ہو، یا حرف اس کے آخر پر ہو جو لازم اور ثابت ہوتا ہے، مکسورۃ ما قبلہ، اور وہ یا جو ہوتا ہے اس سے پہلے جو حرف ہوتا ہے وہ مکسور ہوتا ہے یعنی اس پر کسرہ ہوتی ہے. قاعدہ نمبر 43 میں بیان کرتے ہیں تقدر الضمۃ والکسرۃ علی آخر المنقوص، کہ منقوص کے آخری حرف یعنی یا پر ضمہ اور کسرہ کی تقدیر کی جاتی ہے، فی حالتی الرفع والجر، ان دو حالتوں میں، رفع اور جر کی حالت میں، رفع کی حالت میں ضمہ کی تقدیر، جر کی حالت میں کسرہ کی تقدیر. اما النصب، اب جو نصب ہے، فیکون بفتحۃ ظاہرۃ علی الاخر، اس کا اعراب جو ہوتا ہے وہ ظاہر فتح سے ہوتا ہے، اس میں تقدیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یا پر فتح کا ظاہر ہونا وہ باری، اس کو عرب باری اپنی زبان پر باری کنسیڈر نہیں کرتے، اس کو اس میں وہ ثقل کا مسئلہ نہیں ہوتا ہے، اس لیے اس پر وہ نصب کا اعراب ظاہر ہوتا ہے. من الاسماء المعربۃ نوع صحیح الاخر، اسماء جو ہوتے ہیں، ناؤنز جو ہوتے ہیں، ان ناؤنز پر جو لاسٹ حرف ہوتا ہے وہ حرف حرف الا ہے یا صحیح حرف ہے، اس اعتبار سے جو معرب اسماء ہوتے ہیں وہ تین قسم کے ہوتے ہیں، وہ تین قسم کے ہوتے ہیں. پہلا ہوتا ہے اس میں صحیح الاخر، یعنی وہ ناؤن جس کا آخری حرف صحیح ہو، یعنی وہ حرف الا نہیں ہو جو الف با اور یا ہوتا ہے، جیسے جبل اس کے آخر پر لام ہے، کتاب اس کے آخر پر با ہے، خالد اس کے آخر پر دال ہے. وہی تعرب بالحرکات الظاہرہ وتظہر علیہا العلامات، اور جو صحیح الاخر اسم ہوتا ہے اس کا اعراب ظاہر حرکات کے ساتھ ہوتا ہے، یعنی وہ جو دکھائی دیتے ہیں حرکات اس پر، وتظہر علیہا العلامات، اور ان پر، ان آخری حروف پر علامات ظاہر ہوتے ہیں، یعنی ان کا اعراب تقدیری اعراب نہیں ہوتا ہے بلکہ ان کا الاعراب الظاہر ہوتا ہے. ومنها نوع، دوسری قسم کے معرب اسماء ایسے ہوتے ہیں، معطل الاخر، جس کا آخری حرف جو ہے وہ معطل ہے، یعنی وہ حرف الا ہے، وہ حرف الا ہے، مگر وہ ایسی قسم کا معطل الاخر اسم ہوتا ہے جار مجرى صحیح، جو صحیح، صحیح الاخر معرب اسم کی طرف کام کرتا ہے، جو صحیح الاخر معرب اسم کی طرف چلتا ہے. وہ ما کان، اور وہ ایسا معطل الاخر اسم ہوتا ہے جس کا آخری جو حرف ہوتا ہے وہ واو ہوتا ہے، او یا ان، یا ہوتا ہے، وکل الحرفین، مگر یہ جو دونوں حرف ہوتے ہیں متحرکان، ان پر یہ ان پر حرکت ظاہر ہوتی ہے، ان پر حرکت واضح ہوتی ہے، مگر قبلہما ساکن، اور ان سے پہلے جو حرف ہوتا ہے وہ ساکن ہوتا ہے، اس پر سکون ہوتا ہے. نحو، جیسے کہ وبیون دلون، وبیون دلون. دیکھیے یہاں پہ لاسٹ پہ یا تھا، لیکن اس کو ہم نے پھر بھی، جو ہم ابھی دیکھ رہے تھے، اس کو ہم نے پھر بھی ابھی منقوص نہیں کہا. کیوں؟ کیونکہ اس سے پہلے سکون ہے اور اس کو ہم منقوص نہیں کہیں گے، وبیون. اس لیے یہ ایسا معطل الاخر اسم ہے جار مجرى صحیح، جو صحیح الاخر اسم کی طرح اس کا معاملہ ہوتا ہے. دلون، اسی طرح دلون، اس کے آخر پر واو ہے، اس کے آخر پر واو ہے، مگر اس کے باوجود اس کا اعراب اسی طرح ہوگا جس طرح صحیح الاخر اسم کا ہوگا.
व्यून यानी हिरन दलवून यानी ऐसा डोर जो कुएं में डाला जाता है जिससे पानी जिसमें फिर पानी वगैरह निकाला बाहर निकाला जाता है। वही आयदन तो अरबो बिल हरकात जाहिरा का सही, इसलिए ये जो मुअत्तल अल आखिर होता है जिसके लास्ट पे या और वाव होता है लेकिन उससे पहले साकिन होता है, इसका एराब जो होता है वो जाहिर हरकात के साथ होता है सही की तरह यानी सही उल आखिर इस्म की तरह। वमीन हाँ, अब जो इस लेसन से मुराद है नव उन मुअत्तल अल आखिर, और कुछ मुअरब असमा के अकसाम ऐसे होते हैं जिनका आखिरी हर्फ हर्फ इल्ला होता है मगर उसका मामला ऐसे नहीं होता है जिसका जैसे हमने इसके साथ मामला किया। वो हुआ आला किस्मेन, और वो दो किस्म के होते हैं, अल किस्म अल अव्वल अल मकसूर, पहले किस्म का वो मुअरब इस्म होता है जिसको हम कहते हैं मकसूर। वो हुआ कुल इस्म मुअरब आखिर हो अलिफ लाज़िमा, जैसे कि हम कायदे में पढ़ चुके हैं, नहवु फता असा हुदा, यानी इसके आखिर पर अलिफ है और अलिफ से पहले जो हर्फ है उस पर फतह है, उस पर फतह है, फतह नौजवान, असा छड़ी, हुदा हिदायत। फ़कौलुहुमा, इसलिए जो दोनों जो मुसन्निफ़ बयान करते हैं मकसूर की डेफिनेशन के मुतलिक, ये इस्म होता है, युख्रिजुल फ़ेला, इससे वो फ़ेल बाहर निकलेगा जिसके आखिर पर अलिफ होगा लेकिन वो फ़ेल है, वो इस्म नहीं है, इसलिए उसको हम मकसूर नहीं कहेंगे, उसको हम मकसूर नहीं कहेंगे, फ़ेल को मकसूर नहीं कहा जाता है। ना वो जैसे कि फ़ेल की मिसाल यख्शा, इसी तरह हर्फ भी बाहर निकलेगा, हर्फ को भी मकसूर वगैरह नहीं कहा जाता है। नहवु अली, नहवु आला, जैसे आला, आला जो है इसके आखिर पर अलिफ है मगर ये हर्फ है। वकौलुहुमा मुअरब, इसके बाद जो दूसरी कैद इस डेफिनेशन में है वो है मुअरब, युख्रिजुल मबनी, इससे वो इस्म बाहर निकलेगा जिसके आखिर पर अलिफ हो और वो लाजिम रहे मगर वो मबनी कलमा है, वो मुअरब कलमा नहीं है, इसलिए उसको भी हम मकसूर नहीं कहेंगे, जैसे मता, मता जो है ये मबनी कलमा है। वकौलुहुमा अलिफ युख्रिजु मा काना आखिरु याअन, यानी ऐसा मुअरब इस्म जिसके आखिर पर अलिफ हो, इससे वो मुअरब इस्म बाहर निकलेगा जिसके आखिर पर या हो, जैसे अलहादी, क्योंकि उसे हम मनकूस कहते हैं, उसे हम मकसूर नहीं कहते हैं, जैसे अलहादी यानी हिदायत करने वाला। वकौलुहुमा लाजिम, मगर ये अलिफ कैसा होना चाहिए, लाजिमा युख्रिजु, लाजिमा से वो अलिफ बाहर निकलता है, माकान आखिर अलिफन, जिसका आखिरी अलिफ हो, वलाकिन नहा गैर लाजिमा, लेकिन वो लाजिम नहीं है, जैसे किताबानी। अब आप यहाँ पे एक सवाल कर सकते हैं, वो ये है कि किताबानी जो है इसमें अलिफ जो है ये लास्ट नहीं है, इसके बाद नून है, मगर इसका जवाब ये है कि नून जो है ये असल में जिस तरह मुफरद कलमा जो होता है उसमें जो तनवीन का जो नून होता है ये उसी के एवज होता है, जैसे किताबुन जब हम इसे लिखेंगे लिखने में ऐसे होता है अगर हम इसको लिखेंगे किताबुन, क्योंकि तनवीन जो होता है तनवीन हकीकत में नून होता है, तनवीन हकीकत में नून होता है, जो पढ़ने में नून होता है लेकिन लिखने में वो नून नहीं होता है, इसलिए ये नून जो है ये हुक्मन इसका आखिरी हर्फ नहीं है, इसका आखिरी हर्फ नहीं, क्योंकि ये तनवीन के बदले आप समझिए इसको ये एवज है। इसके किताबान जो मुसन्ना है इसमें अलिफ हम देखते हैं लेकिन ये अलिफ साबित नहीं रहता है तमाम अराब के अहवाल में, बल्कि ये सिर्फ मरफू हालत में अलिफ रहेगा, मजरूर और मनसूब हालत में ये या में तब्दील हो जाएगा, ये अलिफ हट जाएगा और इसके बदले या आ जाएगा। फ़ाइन्ना अलिफ हो गैर लाजम, इसका जो अलिफ है मुसन्ना का ये गैर लाजम है, यानी ये साबित नहीं रहता है, लाजिम अपने कलमे को नहीं पकड़ता है, क्योंकि ये बदल जाता है या में फिल जर व नस्ब, जर और नस्ब। अच्छा, हुक्म क्या है इस मकसूर का एराब के एतबार से, वह हुक्म मकसूर अन्नहु युअरब बिहरकात मुकद्दर अलल अलिफ, मकसूर का हुक्म ये है कि इसका एराब मुकद्दर हरकात के साथ किया जाएगा उसके अलिफ पर जो इसका आखिरी हर्फ है। फतुकद्दरु अला आखिर मकसूर हरकातुल एराब अस्सलास रफ्अन व नस्बन व जरन, इसलिए तकदीर की जाएगी मकसूर के आखिर पर तीनों किस्म के एराब के हरकत की, रफ की हालत में भी, नसब की हालत में भी और जर की हालत में भी। इस क्योंकि ला यमकिनु अन तज़हर अल हरकात अल अलिफ, क्योंकि ये मुमकिन नहीं है कि अलिफ पर हरकत जाहिर हो, ये जो है ला यमकिनु अन तज़हर अल हरकात अल अलिफ, इसी को हमने कहा था लेसन के स्टार्ट में, इसे हम कहते हैं अत तअज़्ज़ुर, इसे हम नहवी इस्तिलाह में कहते हैं तअज़्ज़ुर, यानी तकदीरी एराब क्यों हुआ, कौन सा मान्य है जो कलमे पर
اعراب ظاہر حرکت ظاہر کرنے سے منع کرتا ہے, ہم کہیں گے التعذر. الف پر تعذر کا سبب ہوتا ہے جس کی وجہ سے اعراب ظاہر نہیں ہوتا ہے. فرف وہ اس لیے مثلاً رف کی مثال احم المطالب رضا اللہ. دیکھیے لفظ جو ہے رضا, اس کے لاسٹ پر جو ہے الف ہے اور یہ لازم اس میں ہوتا ہے تمام اعراب کے حالات میں, اور اس سے پہلے جو حرف ہے اس پر فتحہ ہے, سکون نہیں ہے, اس لیے رضا جو ہے یہ مکسور اسم, یہ مکسور اسم ہے. یعنی انسان کو جو مقصود مطالب ہوتے ہیں, مطلب ہوتے ہیں, مقصد ہوتا ہے, ان میں ان مقصدوں میں سے جو سب سے اہم مقصد ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ کی رضا مندی. اگر ہم اس کا اعراب کریں گے اہم, یہ مبتدا مضاف ہے, المطالب یہ اس کا مضاف الیہ ہیں, رضا یہ مضاف خبر ہیں, اللہ یہ اس کا مضاف الیہ ہیں. مبتدا یہ مرفوع ہے, رضا خبر یہ بھی مرفوع ہے لیکن بضمت مقدرت علی الالف, الف پر اس ضمہ کی تقدیر کی جائے گی. اس طرح نصب کی مثال نحو ان رضا الناس غاية لا تدرک, کہ لوگوں کی رضا مندی حاصل کرنا یہ ایسا گول ہے جو حاصل نہیں ہو سکتا. دیکھیے ان رضا الناس, رضا یہاں پہ جو ہے یہ اس میں ان ہے, غاية اس کی خبر ان ہے, رضا یہ اس کا خبر ان مضاف ہے منصوب ہے, لیکن اس نصب کی جو حرکت ہے اس کی تقدیر کی جائے گی. منصوب بفتحۃ مقدرۃ علی الالف منع من ظہورها التعذر, منع من ظہورها التعذر. اس طرح جر کی مثال نحو احرص علی رضا والدیک, کہ تم حریص رہو, جد و جہد کرو, محنت کرو اپنی والدین کی رضا حاصل کرنے کے متعلق. دیکھیے اعلیٰ داخل ہوا لفظ رضا پر, اس لیے یہ مجرور ہے بے کثرت مقدرہ علی الالف, بے کثرت مقدرہ علی الالف. قرآن میں اس کی مثال قال تعالیٰ یعنی مکسور کی اللہ سبحانہ وتعالیٰ بیان کرتے, قل آپ کہیے ان الہدى ہدى اللہ, بے شک حقیقی ہدایت اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے. دیکھیے پہلا جو ہدا ہے یہ اس میں ان منصوب ہے, دوسرا جو ہدا ہے یہ اس کا خبر ان مرفوع ہے. فالہدى الاولى, پہلا جو الہدى ہے یعنی اس آیت میں الہدى اسم ان منصوب, یہ ان کا اسم ہے منصوب ہے مگر بالفتحۃ المقدرہ, مگر مقدر فتح کے ساتھ ہم پھر ایڈ کرتے ہیں اعراب میں منع من ظہورها یعنی الفتح التعذر التعذر. اسی طرح ہدا الثانی, دوسرا جو لفظ ہدا ہے, کیونکہ ہدا دو بار ریپیٹ ہوا ہے, وہ ان کی خبر ہے مرفوع, اور مرفوع ہے بضمہ کے ساتھ المقدرہ, مگر وہ ضمہ مقدر ہے, منع من ظہورها التعذر. اب جو دوسری قسم کا الاسم المعتل الاخر ہے وہ ہے المنقوص, المنقوص وہ ہوا کل اسم معرب, وہ ہر وہ معرب اسم ہے, معرب ہم اب ہم کو پتا ہے یہ ہم اسے پہلے پڑھ چکے ہیں, جس پر یعنی ایسا لفظ جس پر اعراب داخل ہوتا ہے جو اعراب کو ایکسیپٹ کرتا ہے. کل اسم معرب آخره یا لازمہ مکسور ما قبلها, یعنی یہ ہر اس معرب اسم کو کہا جاتا ہے جس کا آخری حرف یا لازمہ ہوتا ہے, اور اس یا سے پہلے جو حرف ہوتا ہے وہ مکسور ہوتا ہے, یعنی اس پر کسرہ ہوتا ہے, کسرہ ہوتی ہے. جیسے نحو القاضی الداعی المحتدی, القاضی اس کے لاسٹ پر یا ہے, الداعی اس کے لاسٹ پر یا ہے, المحتدی اس کے لاسٹ پر بھی یا ہے. فقولهما اسم یخرج الفعل, اس سے فعل باہر نکلے گا, یعنی کوئی فعل اس کے لاش پر یا ہوگا لیکن اس کو منقوص نہیں کہیں گے. جیسے نحو یعطی, دیکھیے تا سے پہلے کسرہ ہے, تا پہ کسرہ ہے, یا بھی ہے لیکن اس کو ہم منقوص نہیں کہیں گے. والحرف, اور حرف بھی سے باہر نکلے گا, جیسے فی, جیسے فی. معرب اس یخرج المبنی, جیسے الذی, الذی جو ہے یہ اسم موصول ہے اور اسماء موصولہ وہ مبنی ہوتے ہیں. وقولهما یا یخرج المکسور, جو ہم اسے پہلے پڑھ چکے, یا سے مکسور باہر نکلتا ہے یعنی جس کے آخر پر یا نہیں بلکہ الف ہو, جیسے الفتح, اس کیونکہ اس کو ہم مکسور کہتے ہیں, اسے ہم منقوص نہیں کہتے ہیں. وقول ما لازم يخرج ما كان آخره یا ان ولكنها غیر لازم, یا ایسا ہونا چاہیے جو لازم ہو, ثابت ہو, ہٹے نہیں کلمے سے, اس سے وہ یا باہر نکلتا ہے جو اپنے کلمے پہ, کلمے کے آخر پہ ہوتا ہے لیکن وہ غیر لازم ہوتا ہے. کیا علم مثنی, جیسے مثنی کی مثال, یا آپ جمع مذکر سالم اس کی مثال,
مصنع میں جو یا ہوتا ہے یا اسی طرح جمع مذکر سالم میں جو یا ہوتا ہے وہ صرف نصب اور جر کی حالت میں ہوتا ہے. مرفوع حالت میں جمع مذکر سالم میں واو ہوتا ہے اور مصنع میں الف ہوتا ہے. وقولہما مکسور ما قبلہا, یعنی اس یا لازمہ سے پہلے جو حرف ہو وہ مکسور ہو, یخرج التی قبلہا ساکن, اس سے وہ باہر نکلتا ہے جس سے پہلے ساکن ہو, کیونکہ ہم نے اس کو کہا وہ معطل الاخر ہوتا ہے لیکن جاری مجرى صحیح, اس کا اعراب سے کلمے کی طرح ہوتا ہے. جیسے ہم کہیں گے ھذا ظبی رأیت ظبیا ومررت بظبی مثال کے طور پر, یعنی اس کا اعراب سیدھے ہوگا. فھذا من المعطل الجاری مجرى صحیح, کیونکہ یہ ایسا معطل اسم ہے یعنی اس کا آخری حرف حرف الا ہے یا ہے لیکن یہ صحیح کی طرح چلتا ہے, یہ صحیح کی طرح چلتا ہے, یہ صحیح کی طرح اس کا اعرابی حکم ہوتا ہے. الجاری مجر صحیح فی اعرابہ بالحرکات الظاہر, یعنی یہ صحیح کلمے کی طرح چلتا ہے اپنی اعراب میں ظاہر حرکات لگنے کے متعلق. وحکم المنقوص انہ ان کان محلا, اب منقوص میں تھوڑی بہت تفصیل ہے, منقوص میں تھوڑی بہت تفصیل ہے. منقوص کا حکم یہ ہوتا ہے کہ اگر اس کے ساتھ الف لام جڑا ہوا ہو او مضافن, یا وہ منقوص مضاف ہو, تثبت یا اوہا, اس کا جو یا ہے وہ ثابت رہتا ہے, وہ ثابت رہتا ہے. ورفع بضمۃ مقدرہ علیہا, اور اس پر جو رف کا جو اعراب ہے اس کو مرفو بنایا جاتا ہے مقدر ضمہ کے ساتھ, اس کو مقدر ضمہ کے ساتھ مرفو بنایا جاتا ہے. وَكَذَا يُجَرُّ بِكَسْرَةٍ مُقَدَّرَةٍ, اسی طرح اس کو مجرور بنایا جاتا ہے مقدر کسرہ کے ساتھ. فَتُقَدَّرُ الضَّمَّةُ وَالْكَسْرَةُ عَلَىٰ آخِرِ الْمَنْقُوصِ فِي حَالَتَيِ الرَّفْعِ وَالْجَرِّ, اس لیے منقوص جو ہے اس پر ضمہ اور کسرہ کی تقدیر کی جائے گی اس کے آخری حرف پر رفع اور جر کی حالت میں, نحو جیسے کہ حکم القاضی, قاضی نے اپنا فیصلہ سنایا. القاضی یہاں پہ فاعل ہے, مرفوع ہے بضمت مقدرہ علی الیاء. منع من ظهورها الثقل, منع من ظهورها الثقل. ذهبت الى القاضی, میں قاضی کے پاس گیا. قاضی یہاں پہ مجرور ہے بکسرت مقدرہ, اور ہم نے دیکھا کہ اس کی شرط یہ ہے کہ اس کو ضمہ اور کسرہ کی, کسرہ اور ضمہ کی تقدیر تب کی جائے گی جب اس کے ساتھ یا تو الف لام جڑا ہوا ہونا چاہیے یا وہ مضاف ہونا چاہیے. نصب المحلہ والمضاف, اب وہ منقوص جس کے ساتھ الف لام جڑا ہوا ہو یا مضاف ہو اس کو منصوب بنانا. فیکون بفتحۃ ظاہرہ, اس کو منصوب بنایا جائے گا ظاہر فتح کے ساتھ, اس میں تقدیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. علی الاخر, آخری حرف پر, نحو جیسے رأیت القاضی, میں نے قاضی کو دیکھا. رأی یہ فعل ماضی ہے, تو اس کا فاعل ہے. القاضی یہ مفعول بھی ہے, منصوب ہے. بفتحۃ ظاہرہ, اب تو یہ دو حالت, ان دو حالتوں میں یعنی جب منقوص کے ساتھ الف لام اور یا وہ مضاف ہو, یا وہ مضاف ہو, مثلا ہم کہیں گے قاضی البلد, یعنی شہر کا قاضی, قاضی البلد مضاف, اس حالت میں بھی یا القاضی, جیسے ہم نے مثال دیکھی حکم القاضی, ان دونوں حالتوں میں ضمہ اور کسرہ کی تقدیر کی جائے گی اور فتح جو ہے وہ ظاہر ہوگا. وان کان المنقوص مجردا من ال والاضافه, اب اگر یہ منقوص یہ ال سے خالی ہوگا, یعنی مثلا وہ نکرہ ہوگا, اس کے ساتھ ال جڑا ہوا نہیں ہوگا, والاضافہ یا وہ منقوص اسم مضاف نہیں ہوگا, اضافت سے بھی خالی ہوگا, حذفت یاؤہا, اس کا یا جو ہے وہ حذف کیا جاتا ہے, اور اس کا حذف کرنے کا سبب اعراب یا کچھ اور نہیں ہوتا ہے. حذفت یاؤہا لفظاً, وہ لفظاً یعنی پڑھنے میں بھی, وہ خطاً اور لکھنے میں بھی اس کا یا جو ہے وہ حذف کیا جاتا ہے. فی حالت الرفع والجر, مگر کب؟ رف اور جر کی حالت میں. وجی اب تنوین, اور اس کے بعد اس سے پہلے جو حرف ہوتا ہے اس پر تنوین دی جاتی ہے. مثلا القاضی جو ہے, القاضی مثال کے طور پر, جب ہم الف لام اسے ہٹائیں گے یا بھی ہٹ جائے گا, اور واد جو ہے اس پر ایک تو آلریڈی ایک کسرہ موجود ہے, اور اس یا کے بدلے ایک اور کسرہ دی جائے گی جو اس یا کو ڈینوٹ کرتا ہے کہ یا اس میں حذف کیا گیا ہے. مثلا حکم قاض على الجانن, یعنی کسی قاضی نے کسی مجرم پر فیصلہ سنایا. اب اس کا اعراب کیسے ہوگا؟ دیکھیں واد جو ہے یہ اب اس کلمے کا آخری حرف نہیں ہے, بلکہ آخری حرف یا ہے جو حذف ہو چکا ہے. فقاض فاعل مرفوع, قاض جو ہے یہ فاعل ہے, مرفوع ہے, مجرور نہیں ہے. بضمۃ المقدرہ, مقدر ضمہ سے, مگر کس پر؟ على الیاء المحذوفہ, اس یا پر جو حذف کیا گیا ہے.
یعنی عرب نکر حالت میں منقوص سے یا کو حذف کر دیتے ہیں. وہ جانن, اسی طرح جانن بھی اسم مجرور, یہ مجرور اسم ہے علا کی وجہ سے, وہ علامت جر ہی الکسرہ, اور اس کے جر کی جو علامت ہے وہ ہے کسرہ المقدرہ, مگر مقدر کسرہ, مگر کس پر؟ الیاء المحذوف, یا محذوف پر, اس یا پر جو محذوف ہے. وتثبت الیاء فی حال النصب, مگر یا جو ہے وہ نصب کی حالت میں واپس آ جاتا ہے نکرہ میں بھی. وتظہر الفتح, اور اس پر فتح ظاہر بھی ہوتا ہے, نحو جیسے کہ سمعت منادیا ینادی للصلاۃ, میں نے کسی بلانے والے کو نماز کی طرف بلاتے ہوئے سنا. دیکھیے اصل میں تھا یہ منادن, منادن اگر الف لام جوڑیں گے بنے گا المنادی, المنادی. منادن جو ہے اگر یہ مرفوع ہوگا ہم کہیں گے منادن جو ہے یہ مرفوع ہے بضمت مقدرہ علی الیاء المحذوفہ, اگر مجرور ہوگا ہم کہیں گے مجرور ہے بکثرت مقدرہ علی الیاء المحذوفہ. لیکن اب اگر یہ منصوب ہوگا, مثلا یہاں پہ یہ مفعول بھی ہے منصوب ہے سمع کی وجہ سے, یا واپس آئے گا پھر ہم کہیں گے سمعت منادیا, سمعت منادیا. یہ جو منقوص ہے اس میں یہ تفسیر ہے کہ جب اس کے ساتھ الف لام اور مضاف جڑا ہوا ہوگا تب یا اس پر ثابت ہوگا, وہ محذوف نہیں ہوگا, اور اس کو مرفوع بنایا جائے گا مقدر ضمہ سے, مجرور بنایا جائے گا مقدر کسرہ سے اس یا پر, اور رفع کی حالت میں اس کو ظاہر فتح سے منصوب بنایا جائے گا. اب اگر وہ منقوص ال یا اضافت سے خالی ہوگا وہ یا حذف ہوتا ہے لفظاً اور ختم بھی, اور رفع اور جر کی حالت میں تنوین لایا جاتا ہے اس سے پہلے والے حرف پر جو ڈینوٹ کرتا ہے کہ اس کا یا جو ہے وہ حذف کیا گیا ہے, اس کے بدلے وہ عوض ہوتا ہے, اور اس کے بعد رفع اور جر کی حالت میں ضمہ کو بھی مقدر رکھا جاتا ہے, کسرہ کو بھی مقدر رکھا جاتا ہے, مگر کس پر؟ علی الیاء المحذوفہ, محذوف یا پر. مگر جب یہ منقوص اسم اگر نکرہ بھی ہو, یعنی اس کے ساتھ الف لام جڑا ہوا نہ ہو یا وہ مضاف نہیں ہو, لیکن وہ نصب کی حالت میں ہو, تب وہ یا واپس آتا ہے. اس سے ہمیں یہ خلاصہ حاصل ہوتا ہے کہ یا جو ہے الف لام جب ہوگا تب بھی یا ہوگا, اسی طرح اگر مضاف ہوگا تب بھی یا ہوگا, اسی طرح اگر نکرہ ہوگا لیکن نکرہ منصوب ہوگا تب بھی یا واپس آئے گا, تب بھی یا واپس آئے گا. اس کے ساتھ یہ جو یہ لیسن تھا جس کے یہ دو پارٹس تھے, المقصور و احوال اعرابی, المنقوص و احوال اعرابی, اب اس کی تمرینات ہیں مگر وقت یہاں پہ بہت کم رہ چکا ہے. انشاءاللہ اس کو ہم منڈے کے دن دیکھیں گے, اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ لیسن اٹھائیں گے جو بہت ہی اہم اور طویل لیسن ہے, نصب المضارع بعن المضمرہ, وہ ہم انشاءاللہ دیکھیں گے منڈے کو. واللہ عالم, صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.